السلام علیکم، آج سنڈے ہے، کل منڈے ہے، یہ تو نظر آ ہی رہا ہوگا کیا ہونے والا ہے. سو آج پھر سے فوڈ چیلنج، کون کتنی جلدی شیزان پیتا ہے. ٹھیک ہے، ویلکم ٹو سمرز. چلیں جی، اس کو ہم پہلے کھول کے امی کر لیتے ہیں. مجھے کھولنا نہیں آتا. اوکے، یہ میں ہاری ہوئی ہوں. اب کھولنے کھولنے یہ ہم کھول کے رکھتے ہیں. ہاں، ٹشو لا دو. ہاں، سارا پہ اس طرح ہی کر دو. اسی سے کر دو. صفائی کا بھی خاص خیال رکھا جا رہا ہے. یہ دیکھیں، صاف کر رہی ہیں تاکہ ہم ان کو منہ لگا سکیں. اس میں میں نے ڈال دیا ہے میجک. یہ لو جی، میں شروع کر دوں. پھر آنا ہی نہیں، اس کو پھر آنا نیچے رکھتے ہیں. ٹائم ہونے لگا شروع. ریڈی، گیٹ سیٹ، گو. میری پھر سے بیچتی. میرے ساتھ دو جن مقابلہ کرتے ہیں ہمیشہ. آئی ایم دا ونر. اوکے مام، روکو سے. اوکے، ایز یوزول. آئی ایم دا ونر. One. Bye.